امام کو قرار دینا ہے لیکن ایک کام اور بھی کرنا ہے اور وہ ہے امام زمانہ علیہ السلام کے لیے صدقہ دینا. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اس شب میں صدقہ دینے کی بہت تاکید ہے اور خاص طور پر امام زمانہ علیہ السلام کے لیے صدقہ دینا. آیت اللہ سید عبد الکریم کشمیری ایک دیندار ڈاکٹر سید محمد کی تعریف میں ایک جملہ کہتے تھے. دیکھیں انشاءاللہ ہمارا ایک ارادہ یہ بھی ہے کہ پورا ایک درس اس موضوع کے اوپر بھی لیا جائے. عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں دیکھیں بہت بڑے بڑے علماء اور عرفا کی باتیں وہی یہ سب لوگ کام کر سکتے تھے, ہم کیا کر سکتے ہیں. آئمہ کی باتیں ہوں تو لوگ اس سے بھی مایوسی کا شکار ہوتے ہیں کہ وہی کر سکتے تھے, ہمارے بس کی بات نہیں. عام افراد نے کون کون سے ایسے کام کیے کہ چھوٹے چھوٹے کاموں کے ذریعے اس کام کو انہوں نے پکڑ لیا اور بڑے بڑے مقامات کو حاصل کیا. آپ کے سامنے ان سب افراد کی مثال ہے. ہم آپ میں سے ہی چھوٹے چھوٹے کاموں سے بڑے بڑے مقامات کو انہوں نے حاصل کیا لیکن کوئی ایک کام اور فریضے کے طور پر انہوں نے پکڑ لیا ہو. تو فرماتے تھے کہ ڈاکٹر سید محمد جو تھے ان کے متعلق عبد الکریم کشمیری جیسا عارف نقل کر رہا ہے کہ ان کی تعریف میں کہ ان کا ایک عمل ایسا تھا کہ امام زمانہ کا جو ایک لقب مہدی ہے اس کے اعداد 59 ہیں, 59. وہ فرماتے تھے کہ وہ 59 تومان اس زمانے میں 59 تومان روزانہ امام زمانہ کے ہر عدد کے لیے ان کے لقب کے ایک تومان صدقہ کرتے تھے. یعنی 59 تومان صدقہ کیا کرتے تھے ان کے مہدی کے جتنے بھی اعداد بنتے ہیں اس کے لیے. اب کسی کی آپ میں سے کوئی شرعی کوئی طریقہ تو نہیں لیکن ایک محبت کے اظہار کے طریقے کے طور پہ بتاتے تھے کہ کوئی 59 روپے دے سکتا ہے, کوئی 590 روپے دے سکتا ہے, کوئی 5900 روپے امام زمانہ. جتنی اپنی حیثیت محبت شوق اس کا پایا جائے امام زمانہ کے لیے اس لحاظ سے صدقہ کرے اور اپنی محبت کا اظہار امام زمانہ سے کرے. روزانہ کی بنیاد پر امام زمانہ کے لیے صدقہ ہونا چاہیے نہ کہ صرف شب قدر میں. اور ایک بہت ہی اچھا طریقہ اور بھی جس میں صدقے کے رد ہونے کا کوئی امکان ہی نہیں, وہ آقا مجتبہ تہرانی نے بتایا. آقا مجتبہ تہرانی فرماتے ہیں کہ اگر آپ امام زمانے کے لیے صدقہ دینا چاہیں تو امام رضا علیہ السلام کی طرف سے امام زمانہ کے لیے صدقہ دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جب ایک معصوم کی طرف سے دوسرے معصوم کے لیے صدقہ دیا جائے گا تو اس کے رد ہونے کا کوئی امکان ہی باقی نہیں رہے گا. تو ایک بہت ہی اچھا طریقہ ہے کہ جس وقت بھی آپ صدقہ دیں اپنی طرف سے, جو امام زمانہ کے لیے آپ صدقہ دیتی ہیں, آپ نیت یہ کریں کہ میں امام رضا کی طرف سے امام زمانہ کے لیے صدقہ دیتی ہوں. تو اس کی عدم قبولیت کا کوئی امکان نہیں رہے گا اور سارے فائدے آپ کو ایسے زبردست صدقے کے حاصل ہو جائیں گے کہ انسان کو صرف عالم آخرت میں جا کر اس کا ثواب پتہ چلے گا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ سارے واسطے اور وسیلے, یہ تو دیکھیے